قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے جھوٹی گواہیوں کی کثرت. قیامت قائم ہونے سے پہلے ایک ایسا دور آئے گا جہاں پر حق بات کو چھپایا جائے گا, جھوٹ کو ظاہر کیا جائے گا اور جھوٹی گواہی یہ عام ہو جائے گی. لوگ حق بات کو چھپائیں گے اور جھوٹی گواہی کو سامنے پیش کریں گے. مسند احمد کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, کہا قیامت قائم اس وقت تک نہیں ہوگی جس وقت بہت ساری نشانیاں ظاہر ہوں گی, اور ان بہت ساری نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہوگی کہ لوگ جھوٹی گواہی دیں گے, حق بات کو چھپائیں گے, سچ بات کو چھپائیں گے اور لوگوں کے سامنے جھوٹی گواہی کو عام کریں گے. تو ایسے دور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, کہا جھوٹی گواہی سے تم بچنا اور سچ کو لازم پکڑنا, اور تم ایسے وقت میں ثابت قدم رہنا.